बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई दुनिया मीडिया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। आज 4 दिसंबर 2022 है, तो मैं गुजारिश करती हूँ मोहतरम पीर साहिब से कि वो हमें इस हवाले से मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। ये बात अपनी जगह पर दुरुस्त है कि आप किसी के आगे झुकना पसंद नहीं करते, आप खुशामद पसंद नहीं हैं। किसी को धोखा देकर फ़ायदा हासिल करना आपके नज़दीक एक अजीम गुनाह है। ये बिल्कुल ठीक है, किसी के आगे मत झुको, अल्लाह के अलावा किसी के आगे नहीं झुकना चाहिए। लेकिन सम टाइम ऐसे होता है कि आपको चीज़ों के साथ कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। कुछ ऐसे फ़ैसले होते हैं जो आप अपने बड़ों से मशवरा करके करते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आपके बड़े जो हैं वो आपको गलत मशवरा देंगे, मतलब यह है कि वो आपसे ज़्यादा अक्ल रखते हैं। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या कहारों या वहाबों का ज़िक्र करते हुए दिन का आगाज़ करें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर होगा। पीर साहब, टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। आपके पास कुछ रकम जो आपने बचाई थी वो आपके कारोबार में, आपके कामों में, जो आप कारोबार कर रहे हैं या जो दूसरे काम आप करना चाहते हैं, कोई इन्वेस्टमेंट का या प्राइस बांड का, उसमें आपके लिए आज का दिन काफ़ी बेहतर नज़र आता है। लेकिन एक बात याद रखें कि बग़ैर सोचे समझे कोई इन्वेस्टमेंट मत करें, खुदा न खास्ता नुकसान हो सकता है। मशवरा करके अपने बड़ों से जो भी आज आप इन्वेस्टमेंट करते हैं उसके ऊपर आप मशवरा करके करें। सियासतदानों के लिए दिन आज का कुछ बेहतर नज़र आता है। आज उनके किए हुए फ़ैसले उनके लिए बेहतर होंगे। डॉक्टर हज़रात के लिए आज का दिन बहुत खूबसूरत है, और वो स्टूडेंट जो मेडिकल में दाखिला लेना चाहते हैं उनके लिए आज का दिन बहुत ज़बरदस्त दिन है। तो मैं आपको एडवाइस करूँगा कि या रकीबो या मुजीबों का विज़ करते हुए घर से निकलें और सदका दें। सदका बहुत सारी बलाओं को टाल देता है। जर्मनी बुर्ज जोसा के हवाले से बताइएगा। सदका खैरात, अभी मैं इससे पहले भी जिक्र कर रहा था कि सदका खैरात करते रहना आपके लिए काफ़ी बेहतर है। आजकल हालात बिल्कुल आपके लिए खुदा न खास्ता किसी तरह से भी आज के दिन साजगार नहीं है। अच्छे भले दोस्त भी आपकी छोटी छोटी बातों के ऊपर मुखालफत करते हैं। खुदा न खास्ता गाड़ी चलाते हुए एक्सीडेंट ना हो जाए, थोड़ा मोहतात रहिएगा। या हफीज़ो या अजीज़ो या रफ़ीक, या हफीज़ो या अजीज़ो या रफ़ीक का विर्द करें और सदका दे के घर से निकलें। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर होगा। पीर साहब, कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। आज आपके वो तमाम काम जो इल्तवा का शिकार थे वो अल्लाह ताला के फजल से होते हुए नज़र आ रहे हैं। जैसे आपकी कोई प्रॉपर्टी ख़रीदना चाह रहे थे या आपका कोई केस इल्तवा था, वो अल्लाह के फजल से आज बेहतर होता हुआ नज़र आ रहा है। और दूसरा ये है कि शरीके हयात के साथ आपके जो तल्लुकात हैं वो आज बड़े ही खुशगवार होंगे। अपने घर का बजट बनाते हुए अपनी शरीके हयात के साथ ज़रूर मशवरा करें, आपको उससे फ़ायदा भी होगा और आपको बेहतर हालात भी नज़र आएंगे। या वहाबो या रज़ाकों का विर्द करें। अल्लाह आपका हामी और नासिर। पीर साहब, लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। सियासत से तल्लुक़ रखने वाले अफराद अपने आप को कंट्रोल में रखें। फ़ैसला ऐसा करें कि जिसमें आपको कोई इबहाम ना हो। किसी भी किस्म का फ़ैसला जल्दबाजी में ना करें तो आपके लिए बेहतर है। ये सियासतदानों के लिए ख़ास तौर पे आज का दिन मैं बता रहा हूँ। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि जो भी फ़ैसला आपने इन दिनों में करना है वो आपके आने वाले दिनों में आपके लिए और इस मुल्क के लिए बड़ा ही उन चीज़ों पे आपका फ़ैसला जो है वो डिपेंड करता है। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि या अव्वलो या आखिरों का विर्द करें। अल्लाह आपका हामी नासिर होगा। पीर साहब, विरगो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। किसी भी किस्म की रकम किसी को मत उधार दें, खुदा न खास्ता नुकसान का अंदेशा है। रिश्तेदारों
کے ساتھ تعلقات مضبوط ہو سکتے ہیں، اور کسی بھی طرح سے جو آج آپ سفر کریں گے، چاہے وہ بیرون ملک ہے، اندرون ملک ہے، وہ آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا۔ سفر وسیلہ ظفر ہوگا آپ کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ۔ پیر صاحب لبرا برج میزان کے حوالے سے بتائیے گا۔ پوری جد و جہد اور محبت کیجئے، پوری جد و جہد اور محنت کیجئے، جو کچھ ملے گا اس پہ انحصار کیجئے، زیادہ لالچ مت کریں، وگرنہ آپ کا گزر اوقات خدا نہ خواستہ مشکل سے مشکل تر ہوتا جائے گا۔ جو آپ کو مل رہا ہے اس پہ رب کا شکر ادا کریں، آنے والے دنوں میں آپ کے لیے بہتری نظر آتی ہے۔ میں آپ کو یہی ایڈوائز کروں گا کہ آپ آج کے دن کوئی ایسا فیصلہ نہ کریں، کوئی پراپرٹی نہ خریدیں، کوئی گھر نہ خریدیں، آج کے دن ٹھہر جائیں، آنے والے دنوں میں آپ کے لیے بہتری ہو جائے گی۔ یا رقیبوں یا مجیبوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، صدقہ دیں اور اپنا جنم سٹون پہنیں تاکہ آپ کو پازیٹیو انرجی ملے۔ پیر صاحب اسکورپیو برج اکرب کے حوالے سے بتائیے گا۔ آج دن کا آغاز آپ کا بڑا ہی خوبصورت ہو رہا ہے، ایسے لگتا ہے کہ پرانے دوست ملنے کے لیے آپ کی طرف آ رہے ہیں۔ بیرون ملک جو اگر آپ سفر پہ جائیں گے وہ آپ کے لیے آج کے دن بہت بہتر ہے۔ تھوڑا سا سفر کے دوران محتاط رہیں، کوئی غلط کیا ہوا فیصلہ یا خدا نہ خواستہ کہ کوئی ایسی بات جو سفر کے دوران ان یوزول ہو وہ آپ کے لیے نقصان کا باعث ہو سکتی ہے، خدا نہ خواستہ۔ اللہ تعالیٰ باقی آپ کی حفاظت فرمائے۔ میں آپ کو یا غفور ہو یا شکور ہو کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو، اور صدقہ دے کے سفر کا آغاز کریں، بہت ساری بلاؤں سے بچیں گے انشاءاللہ۔ پیر صاحب سیجیٹیریس برج کوس کے حوالے سے بتائیے گا۔ آج بڑا خوبصورت دن ہے۔ آج آپ اپنے روٹھے ہوئے دوستوں سے، رشتہ داروں سے یا گھر والوں سے یا بزنس میں جو آپ کی رکاوٹ ہے اس پہ اگر آپ غور کرتے ہیں اور ایمانداری کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں تو آپ کو اس میں مجھے کامیابی نظر آتی ہے ماشاءاللہ۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آج آپ جو انویسٹمنٹ کرنے والے ہیں پراپرٹی سے یا گھر چینج کرنے والے ہیں وہ بھی انشاءاللہ آپ کے لیے باعث رحمت ہوگا آنے والے دنوں میں بھی، اور ابھی خوشیاں انشاءاللہ آپ کا جلد مقدر بننے والی ہیں۔ آپ کو میں ایڈوائز کروں گا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا اللہ ہو یا رحمانوں کا ورد کریں اور صدقہ دیں۔ میں صدقے کا بار بار اس لیے کہتا ہوں کہ صدقہ بہت ساری بلاؤں کو ٹال دیتا ہے۔ صدقہ لازمی نہیں کہ آپ نے پورا دمبا لے کے ذبح کرنا، کوئی 10 روپے 5 روپے، اور جسے صدقہ دیں اسے بتائیں کہ میں تمہیں صدقہ دے رہا ہوں۔ پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا۔ جدی کا میں ابھی بنا رہا تھا تھوڑی دیر پہلے۔ آپ اپنے اخلاق کو کبھی بھی مت بگاڑیں۔ لوگ آپ کو اشتعال دلانے کی کوشش کرتے ہیں، لوگ آپ کو غصے میں لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اپنے آپ کو، خاص طور پہ وہ خواتین جو فوری طور پہ جذباتی ہو جاتی ہیں، میں ان کو آج کہتا ہوں کہ تھوڑا محتاط رہیں۔ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے آپ کی کوئی بد زبانی یا بد کلامی آپ کے لیے باعث نقصان ہو، جس سے بہت سارے نقصانات ہو سکتے ہیں۔ میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ نیگیٹیوٹی کو زیادہ نہ بیان کیا جائے، کیونکہ بعض دفعہ ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ وہ نیگیٹیوٹی آپ بیان کر رہے ہیں تو معاملے خدا نہ خواستہ خراب ہو جاتے ہیں۔ یا لطیفوں یا خبیروں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا۔ کسی بھی معاملے میں بزرگوں کے خلاف ہرگز نہ جائیں۔ اپنے دلی جذبات کی، جو آپ کے دل میں جذبات ہیں ان کی قدر کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ جو سوچ رہے ہیں اس طرح سے نہ ہو، آپ سٹبن ہوئے ہوئے ہیں، آپ اپنے بڑوں کے سامنے بھی بعض دفعہ ضد کر جاتے ہیں۔ آج کے دن ضد نہیں کرنی۔ یہ تمام خواتین اور مرد کے لیے ہوتا ہے، جب میں آپ کہتا ہوں تو اس میں سب لوگ آ جاتے ہیں، بچے بھی آ جاتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس کے لیے آج کا دن بڑا ہی خوبصورت ہے۔ آج بڑا خوبصورت اسٹوڈنٹس کے لیے اس لحاظ سے ہے، جن یونیورسٹیوں میں یا بیرون ملک جانا چاہتے ہیں ان کے لیے راستے اللہ کے فضل سے کھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ یا وارثوں یا رشیدوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ پیر صاحب پائسس برج حوت کے حوالے سے بتائیے گا۔ یہ جو پچھلے 2 دنوں سے آپ کسی خوف کا شکار ہیں، آج آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس خوف سے باہر آ جائیں گے۔ یہ آپ نے اپنے اوپر جو خول چڑھایا ہوا ہے خوف کا اور مایوسی کا،
ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا. مایوسی آپ کے اوپر آئی ہوئی ہے, کچھ نقصانات ہوئے ہیں, آؤٹ آف بجٹ ہوئے ہیں آپ, انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دن آپ کے ہیں. یا رقیبو یا مجیبوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ پیر صاحب یہ سب بتانے کے لیے. ناظرین ہماری کسی بھی بات کو شرک میں شامل مت کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ علی حسین کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اور جاتے جاتے ہمارے اپنے چینل نئی دنیا میڈیا کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا. خدا حافظ. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیں. اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. زندگی نے ساتھ دیا تو انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.